ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تن مورا من موہ پیکا بری دونوں ایکی تن مورا رہنی چڑی رسول کی رہنی چڑی رسول کی جو رنگ مولا کے ہاتھ جن کا چولا رنگ دیے تھن تن اس کے بھاگ اے ماٹی کے دیوڑو تم سنیو ہماری بات آج مورے خواجہ گھر رنگ ہے تم جگیو ساری رات آج رنگ ہے